हूँ, मैं जिस तुंदो तेज हवाओं के थपेड़ों से झुलस रहा हूँ, वो दुनिया की शिकस्त नहीं है। हम पे हमेशा वार हुए, दीन पर भी दुनिया पर भी, दीन पर भी दुनिया पर भी, हर वार दीन पर भी दुनिया पर हर 200 साल पीछे चले जाएं तो हमारा दीन हमेशा सलामत रहा। हमारी दुनिया उजड़ती रही, फिर बनती रही, फिर उजड़ती रही, फिर बनती रही। करबलाएं भी आईं और बहारें भी आईं, करबलाओं ने भी डेरे डाले और बहारों ने भी बाद नसीम से चमन को महकाया। लेकिन आज जो खिज़ां आई है, आज जो आग सुलग रही है, आज जो एक खामोश आग है, अनदेखी आग है, अनदेखी तपिश है, वो मेरे भाइयों दीन की शिकस्त है। हम दीन में शिकस्त खाए। मेरी अपनी नस्ल नमाज छोड़ गई। माऊ ज़ैनब के बेटे, फातिमा नाम के बेटे, सलमा के बेटे, मुसलमान माओ की कोख से जन्म लेने वाले, मुसलमान माओ की छातियों का दूध पीने वाले, आज वो दीन में शिकस्त खा गए। वार तो शुरू से हो रहा था, बीमारी पैदाइश से वार करना शुरू कर देती है। अंदर में दिफाई निजाम मजबूत होता है तो उसका वार वो बेकार होता चला जाता है। पर जब दिफाई निजाम टूटता है तो फिर खाली नज़ला जुकाम ही मौत की वादी में धकेल देता है। 1000 बरस इस उम्मत ने दीन पर होने वाले हमलों का मुकाबला किया। फिर तौबा कहे, अगली नस्ल हमसे खयानत हुई। हमने अपनी नस्ल को दीन न समझाया। हमने अपनी नस्ल को एमए और पीएचडी और मास्टर डिग्री और कंप्यूटर साइंस और बायोलॉजी और बॉटनी और डॉक्टरेट और इंजीनियर और ताजिर और ये कुछ सिखाया और इनके पीछे उनको पागलों की तरह दौड़ाया। मैं 7 बरस की उम्र में था, मेरे बाप ने कहना शुरू किया, तूने डॉक्टर बनना है, तूने डॉक्टर बनना है, तू डॉक्टर बन जाएगा तेरी इज्जत होगी, तू डॉक्टर बन जाएगा तेरी शोहरत होगी। मेरे भाइयों हमने अपनी नस्ल पे जुल्म किया, उनको दीन से बेहबरा कर दिया, दीन से ना आशना कर दिया, तो बुनियाद खोखली हो गई, तना खोखला हो गया। हवा का झोंका आया, तने को उठा के वो फेंका, अब सारे तने हवा को गालियां दे रहे। हवा ने हमारा तना उखाड़ा, आंधी ने हमारा बाग उजाड़ा। आंधी ने नहीं उजाड़ा, आंधियां तो कब से चल रही हैं। तू अपने चमन से खुद गाफिल हुआ, तूने न पानी दिया, न खाद दी, न गोदी की, न निगरानी की, न आड़ लगाई, न बाड़ लगाई। पागल हवाएं तो कब से मस्त होकर चल रही हैं। उन्होंने कब अपनी चाल को बदला है। जब माली जिंदा और बेदार था तो आने वाली हवाएं तो राहें बदल जाती थीं, हमला आवर होती थीं। एक आध शाख टूट गई सो टूट गई, 2 टूट गई, 10 टूट गई, 50 टूट गई, पर तने सलामत रहते थे। लेकिन क्या हुआ, हाय हम बहुत बड़ी बाजी हार गए, हम दीन हार गए। 95% फैसलाबादी बेनमाजी हो गए, 100% फैसलाबादी माँ बाप के नाफरमान हो गए, 100% गाने के रसिया हो गए, 100% क्रिकेट का बुखार चढ़ गया। सारी कौम अफसोस कर रही, हम हार गए। और तुम्हें किसी के नमाज छोड़ने पर तो दुख न हुआ, तुम्हें किसी बेपर्द बेटी को देखकर तो गम न हुआ। ये बैंक की खड़ी हुई सूद की दावत देने वाली इमारतों को देखकर तो तुम्हारी हाय न निकली। किसी को मां बहन की गालियां पकते हुए तुम्हारा दिल न दुखा। नौजवानों को नाचते हुए गाते हुए देखकर तुम्हारा दिल न दुखा। इनामी बॉन्ड के जुए खेलते हुए लोगों को देखकर तुम्हारा दिल न दुखा। हाय किस बात पे दुख रहे, क्रिकेट हार गए। हाय मैं चंद दिन पहले बहुत रोया कि आने वाला मुअर्रिख जब कलम उठाएगा इस कौम की तारीख को लिखने के लिए, तो सिर्फ ये नहीं कि उसका वजूद कड़वा हो जाएगा, उसका कलम भी तलवार बन के वो कागज पर नक्श बनाएगा। किस कड़वाहट से हमारी तारीख लिखी जाएगी। हाय जब स्पेन डूब रहा था तो बादशाह कुश्तियों के मुकाबले करवाते, घोड़ दौड़ के मुकाबले हो रहे हैं, ऊंटों के मुकाबले हो रहे हैं, पहलवानी के मुकाबले हो रहे थे। हाय तुर्किस्तान में आग लग रही थी,
چنگیز خون کی ہولی کھیل رہا تھا، کھوپڑیوں کے مینار بنا رہا تھا، اور بغداد کے شہزادے کبوتر اڑا رہے تھے، پہلوان لڑا رہے تھے، اکھاڑوں میں کشتیاں ہو رہی تھیں، گھوڑوں کی دوڑ ہو رہی تھی، اور قیامت سے صغرا سر پہ آ چکی تھی، اور وہ اسی میں مست تھے، اس زمانے کی کرکٹ کے جیتنے اور ہارنے پر خوش ہو رہے تھے۔ آئے ہائے، میں کہاں سے آنسو لاؤں، میں کہاں سے فریادیں لاؤں، جو امت، جو قوم اس قدر پست ہو چکی ہو کہ بلے اور گیند کی شکست پر افسردہ ہو، اور انہیں اللہ کی بڑی بڑی نافرمانیاں دیکھ کر ان کی ہائے نہ نکلتی ہو، ان کا غم نہ ہو، ان کے آنسو نہ ٹپکے، ان کی آنکھیں خشک ہو جائیں۔ مسجد خالی ہے، باہر گپیں مار رہے ہیں، مسجد خالی ہے اور باہر جوئے کی بازیاں لگ رہی ہیں، مائیں تڑپ رہی ہیں، اولاد ناچ رہی ہے، باپ بستر پہ کروٹیں بدل رہا ہے، اے میرا پتر میں 2-4 مٹھ مروڑے بھر دیندا، اور بیٹے کو ٹیلی ویژن سے فرصت نہیں ہے، میچ لگا ہوا ہے، گانا لگا ہوا ہے، باپ تھکا ہوا ہے، انتظار میں ہے کوئی میرا بچہ مجھے میری خدمت کر دیتا۔ اس بدبخت کو کندھوں پہ بٹھایا، کمر پہ بٹھایا، انگلی پکڑ کے پارکوں میں لے گیا، جھولوں پہ جھولے جھولائے، بینگوں پہ بیٹھ کر اس کے ساتھ بچہ بن کے اس کو کھلایا پلایا، اس کے ساتھ بچہ بن کے پھرا، پاگلوں کی طرح پھرا۔ ہے آج میرے بدن کا درد ہے کہ ایک دفعہ بھی تو مجھے ہاتھ لگا کے نہیں پوچھ لیتا، ابا کوئی خدمت ہو تو میں حاضر ہوں۔ اس پر کیوں نہ روئے، اس پر کیوں نہ روئے، بازار بھرے ہوئے ہیں بے پردہ عورتوں سے، اس پہ کیوں نہ ہائے کی، اس پہ کیوں نہ روئے۔ 8 بازاروں میں خیانت کا بازار گرم ہے، میٹر کو جگہ گز رکھے ہوئے، ان کو میٹر بنائے ہوئے، کچے کا رنگ کو پکا بتایا جا رہا ہے، اور جھوٹی مہریں لگائی جا رہی ہیں، سود کے معاہدے روز ہو رہے ہیں۔ او میرے بھائیو، ارے تم نے غمگین ہونا تھا تو اس پہ ہوتے، تو تمہیں کیا ہو گیا؟ سوچو تو صحیح، آنے والا مورخ تمہیں کیسے لکھے گا؟ اپنی آنے والوں کے لیے اچھا سبق چھوڑ کے مرو، آنے والوں کے لیے اچھا سبق چھوڑ کے مرو۔ ان کا قلم جب چل رہا ہوگا تو کس طرح زہر کھول رہا ہوگا، سیاہی نہیں آ رہی ہوگی، خون سے لکھی جائے گی یہ تاریخ کہ ایسی ظالم نسل تھی، ایسی بدبخت نسل تھی، ایسی آوارہ اور ایسی جاہل نسل تھی کہ امت خون میں ڈوب چکی تھی، اور وہ کرکٹ میں گم ہیں۔ ہے پاکستان ہے کہاں سے میں الفاظ لے کر آؤں؟ ہوتا تو کوئی شاعری کرتا، کوئی الفاظ کا جادو بکھیرتا، تو میرے پاس مضطرب روح کے سوا کچھ۔ ہم بازی ہارے ہیں، ایمان کی بازی ہار گئے، حیا کی بازی ہار گئے، تقوی کی بازی ہار گئے۔ یہ وہ شکست ہے جو پہلے 1200 سال کبھی نہ ہوئی تھی، یہ وہ شکست ہے جو کبھی نہیں ہوئی تھی۔ چنگیز اور ہلاکوں نے کھوپڑیوں کے مینار تو بنا دیے، پر ہمارا دین ہم سے نہ لے سکا، ہمارا ایمان ہم سے نہ لے سکا۔ لیکن آج ہمارا ایمان چلا، تقوی روٹ گئے، حیا ویرانوں میں جا کے کونے میں دبک کے آنسو بہانے بیٹھ گیا۔ دیانت نے بوریا بستر فیصل آباد کے بازاروں سے گول کیا، وہ جا ویرانوں میں بیٹھ کے آنسو بہانے لگا۔ ماں باپ کی اطاعت، فرما برداری، خدمت، رخصت ہوئے زمانہ ہوا۔ مہر و وفا، وفا تم نہ دیکھو گے ہرگز کسی میں، زمانہ وہ ایسا قریب آ رہا ہے۔ میرے بھائیوں، ہم دین کی بازی ہار رہے ہیں، اس بات پہ رونا آ رہا ہے۔ سارے ملک چلے بھی گئے تو کیا ہوا، آ بھی گئے تو کیا ہوا، آنی جانی چیز ہے، یہ سرائے طہر ہے، کسی کا مکان نہیں ہے۔ کتنے مکین لا مکان ہو گئے، کتنے مکین لا مکان ہو گئے۔ اجل نے کیسے کیسے وار کیے، اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، کسی سے سکندر صفا سے بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سدھارا۔
پڑا رہ گیا سب یہیں تھا سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ چلے گئے ہیں کہاں چلے گئے؟ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، مکین ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی ہو فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا۔ مرنے والوں کو کرکٹ سوچتی ہے، مرنے والوں کو موسیقی سوچتی، جس کے گھر میں آہو بکا ہو اس کے لیے فتح و شکست کیا معنی دارت؟ شہ معنی دارت۔ میرے بھائیوں دیکھو میں ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ کے واسطے ہم توبہ کریں، واپس آ جاؤ واپس آ جاؤ۔ کہاں جا رہے ہو؟ ذرا عمر رفتہ کو آواز دینا۔ عمر رفتہ تو لوٹ کے نہیں آتی، پر دین تو لوٹ کے آ سکتا ہے۔ 1999 میں نے پہلا حج کیا، ساتھی نے بتایا بدو آیا، بدو رش کوئی نہیں تھا، اس نے آ کے ملتزم پہ